पारस और जड़ावाला से इमरान ने हमें खत भेजा है और वो लिखते हैं कि हमारे गांव में 20 साला मोहम्मद अशफाक रहता है जिसकी ग़िज़ा की नाली सूख गई है। अशफाक का बाप अब्दुल सत्तार एक गरीब आदमी है और रेड़ी चलाता है। उसने कई जगह अशफाक का इलाज कराया लेकिन कोई फर्क नहीं पड़ा। अब्दुल सत्तार ने अपनी तमाम जमा पूंजी अपने बेटे के इलाज पर लगा दी है। उसकी अपील है कि उसके बेटे का इलाज करवाया जाए। इसके अलावा शब्बीर ने उमरकोट के इलाके कुनरी में एक शख्स की हलाकत का वाकया देखा है जिसमें मुबैना तौर पर उसकी बीवी मुलव्विस थी। ये है जिला उमरकोट के शहर कुनरी के महल्ले आसिफ नगर की रिहायशी फराह के बारे में बताया जाता है कि वो एक जमींदार की बेटी थी और इलाके के रिहायशी अरशद तबस्सुम नामी शादीशुदा आदमी की मोहब्बत में गिरफ्तार हो गई थी। अरशद बाल बच्चों वाला था और अपने वालिदैन का अकलौता बेटा था और नवाही गांव इस्माइल जट में रहता था। उसकी पहली शादी उसके चचा की बेटी से हुई थी कि इसी दौरान उसकी और फराह की मुलाकात हो गई और फिर वो दोनों एक दूसरे की मोहब्बत में गिरफ्तार हो गए। अरशद मामूली दर्जे के जमींदार घराने से ताल्लुक रखता था जबकि फराह का ताल्लुक एक बड़े जमींदार घराने से था। अरशद और फराह की मुलाकातें बहुत जल्द मंजर आम पर आने लगी और इलाके के लोगों को पता चल गया कि वो दोनों एक दूसरे से मोहब्बत करते थे। अरशद की बीवी को जब अपने शौहर की नई मोहब्बत का पता चला तो उसने शदीद एहतजाज किया, लेकिन अरशद पर फराह का जादू चल चुका था और वो हर कीमत पर उसे हासिल करना चाहता था। अरशद और फराह की समझ में नहीं आ रहा था कि वो एक साथ जिंदगी गुजारने के लिए क्या करें और फिर उन्होंने एक फैसला कर लिया। अरशद और जमींदार की बेटी फराह ने भागकर शादी कर ली जिस पर दोनों के घराने शदीद नाराज हो गए। अरशद की ये दूसरी शादी थी। अरशद और फराह ने घर वालों की मर्जी के बगैर घर से भागकर शादी कर ली थी, जिसके बाद उन्होंने गुमनामी की जिंदगी शुरू कर दी। अरशद और फराह के घर वालों को पता चला तो उन्होंने शदीद नाराजी होने का इजहार किया, लेकिन बाद में दोनों घरानों ने सूरत हाल को कबूल कर लिया और अरशद और फराह गुमनामी की जिंदगी से निकलकर शहर में आ गए और कुनरी के महल्ले आसिफ नगर में किराए का मकान लेकर रहने लगे। ये आज से 9 साल पहले की बात है जब फराह और अरशद ने छुपकर शादी की थी। 9 साल के अरसे में फराह और अरशद के बच्चे भी हुए और उनकी जिंदगी हंसते मुस्कुराते गुजरती रही। अरशद अपनी पहली बीवी को तकरीबन भूलता जा रहा था और फराह के इश्क में डूबा हुआ था। वालिदैन से सुलह के बाद फराह के माँ बाप ने मुबैना तौर पर अपनी बेटी के नाम एक कीमती ज़रई जमीन भी लिख कर दे दी थी। वक्त गुजरने के साथ साथ अरशद और फराह की मोहब्बत में कमी वाक़ होने लगी और मुबैना तौर पर फराह ने इलाके के एक शख्स से दोस्ती कर ली। फराह के इस मुबैना दोस्ताने पर अरशद को शदीद एतराज था और अब दोनों मियाँ बीवी के दरमियान शदीद नौयत के लड़ाई झगड़े भी शुरू हो गए थे। ये इख्तलाफात इतने शदीद हो गए कि फराह हर लड़ाई के बाद अपने बच्चों को लेकर मैके जाने लगी और वहाँ कई दिन गुजारने लगी। अरशद बच्चों की खातिर किसी न किसी तरह फराह को मना कर ले आता, लेकिन फराह ने दिल में फैसला कर लिया था कि अब वो अरशद के साथ नहीं रहेगी। एक वक्त ऐसा भी आया कि फराह ने अरशद से तलाक का मुतालबा कर दिया। अरशद की दूसरी बीवी फराह अपने शौहर से तलाक का मुतालबा कर रही थी, लेकिन अरशद उसे तलाक देने पर राजी नहीं था। अरशद और फराह के दरमियान इख्तिलाफात आखिरी सतह तक पहुंच गए थे और फराह भी किसी तरह अरशद के साथ रहने के लिए तैयार न थी। अब वो अक्सर अपने मैके ही में रहती थी। अरशद और फराह के दरमियान मुबैना बेवफाई का झगड़ा तो था ही, लेकिन ये भी कहा जा रहा था कि फराह के माँ बाप अपनी बेटी पर दबाव डाल रहे थे कि वो अरशद से तलाक ले ले। ये भी बताया जाता है कि फराह और अरशद के दरमियान उस 13 एकड़ जमीन का तनाजा भी चल रहा था जो फराह के वालिदैन ने अपनी बेटी को दी थी और अरशद मुबैना तौर पर उसे हथियाना चाहता था। फराह की तरफ से तलाक का मुतालबा बढ़ता जा रहा था और अरशद किसी तरह तलाक देने पर राजी न था। घर में अजीब सी खिंचाव की सूरत थी, बच्चे बुरी तरह रुल गए थे।
اس دوران مبینہ طور پر فرح کی نئی دوستی بھی پروان چڑھتی رہی اور وہ ایک نئی دنیا میں کھو گئی۔ ایک دن کا ذکر ہے کہ ارشد کی بیوی فرح گھر کی بالائی منزل پر تھی۔ رات کا وقت تھا کہ ارشد کہیں سے گھومتا گھامتا اپنے گھر واپس آ گیا۔ گھر آتے ہی ارشد نے ٹی وی کھول لیا اور پلنگ پر لیٹ کر ٹی وی دیکھنے لگا۔ ابھی تھوڑی ہی دیر گزری تھی کہ مبینہ طور پر فرح بالائی منزل سے ایک نامعلوم شخص کے ساتھ ارشد کے کمرے میں داخل ہو گئی۔ ابھی ارشد سنبھلنے بھی نہ پایا تھا کہ نامعلوم شخص نے ارشد کے سر پر مبینہ طور پر لوہے کے پائپ سے وار کر دیا۔ نامعلوم شخص مبینہ طور پر جنون کے عالم میں پے در پے وار کیا جا رہا تھا، جس سے ارشد بری طرح زخمی ہو کر گر گیا۔ ارشد کے شدید زخمی ہونے کے بعد فرح اور اس کے مبینہ آشنا نے مل کر ارشد کے ہاتھ پاؤں باندھ دیے، اسے ایک موٹی سی رضائی میں لپیٹا اور ایک بڑے صندوق میں رکھنے کے بعد رات کی تاریکی میں فرار ہو گئے۔ یہ سارا منظر ارشد کی 8 سالہ بیٹی انتہائی خوف کے عالم میں دوسرے بستر میں دبکی ہوئی دیکھ رہی تھی۔ خوف کے مارے اس کی آواز گلے میں اٹک کر رہ گئی تھی۔ ارشد کی 8 سالہ معصوم بیٹی کے سامنے ارشد کی بیوی اور نامعلوم شخص ارشد کو زخمی حالت میں صندوق میں بند کر کے چلے گئے، جس کے بعد ارشد کی بیٹی نے پڑوسیوں کو جا کر واقعے کی اطلاع دی۔ ارشد کی 8 سالہ بیٹی مسکان نے یہ سارا منظر دیکھ لیا تھا اور اس پر شدید خوف طاری تھا۔ فرح اور اس کے مبینہ آشنا کے جانے کے بعد مسکان نے شور مچا دیا اور رات کی تاریکی میں محلے پڑوس والے جمع ہو گئے۔ مسکان کی نشاندہی پر جب صندوق کھولا گیا تو ارشد شدید زخمی حالت میں موجود تھا۔ اسے اسپتال لے جایا گیا مگر اس کی جان نہ بچائی جا سکی۔ یہ ہے وہ کمرہ جہاں ارشد کو خون میں نہلانے کے بعد صندوق میں بند کر دیا گیا تھا۔ یہ خوفناک واقعہ کیسے پیش آیا، اس کے بارے میں مقتول کی 8 سالہ بیٹی نے جو کچھ بتایا تھا وہ یہ ہے۔ میری امی اور اس کے ساتھ ایک پتہ نہیں کون سا ایک آدمی آیا تھا، وہ میرے ابو کو پہلے یہاں سے مارا، ہتھوڑے جیسی کوئی چیز تھی وہ ماری، پھر اس کو باندھ کے کر کے پھر اسے مار کے تو ہاتھ باندھ کے مار کے اور پھر اس کو کیا رضائی ہے نا اس کے بیچ اس کے اندر ڈال کے اور پھر پیٹی کے اندر پا دی۔ پولیس نے اس خونی واقعے کی رپورٹ درج کر کے فرح، اس کی ماں، 2 بھائیوں اور ایک نامعلوم شخص کے خلاف مقدمہ درج کر لیا۔ مقتول کے قتل کے بعد اس کے گھر میں صفحہ ماتم بچھ گئی اور اس کے چھوٹے چھوٹے بچے خلاؤں میں گھورنے لگے۔ مقتول کے باپ کا کہنا تھا کہ فرح کے گھر والوں نے فرح کو ارشد کے خلاف اکسایا تھا۔ پہلے تو خوش تھی، 8-9 سال تو تک رہی ہے تو خوش تھی، اتنے بچے جو ہوئے تو خوش تھی۔ جب اب ماں نے وہ جائیداد کی وجہ سے اس کو برگلایا تو وہ لے گئی، تھوڑی سی بات تھی، اور پھر وہاں جا کر اس کو جو کچھ بھڑکانے کے بعد یہ وہ اپنے آپ پہ آ گئی۔ واقعے کے کچھ دنوں بعد پولیس ایک ملزم کو گرفتار کرنے میں کامیاب ہو گئی تھی۔ پولیس نے فرح کے بھائی کو گرفتار کر کے عدالت میں پیش کر دیا، لیکن ایف آئی آر میں نامزد دیگر ملزمان کو پولیس گرفتار نہ کر سکی۔ اس خونی واقعے کی اطلاع ملنے پر پولیس جائے واردات پر پہنچ گئی تھی، جہاں بڑی تعداد میں لوگ جمع تھے۔ پولیس کافی دیر تک جائے واردات سے شہادتیں جمع کرتی رہی اور اس کے بعد پولیس نے جو موقف اختیار کیا تھا وہ یہ ہے۔ ارشد کو اپنی بیوی نے مروایا اور وہ بھی غائب ہے ابھی تک، اور اس کے بعد ایک فائر کٹی، ہم نے جائے واردات دیکھی، جائے آلائے قتل وہ بھی ہمیں ملا، اور انشاءاللہ 2-3 دنوں میں ہم ملزموں تک پہنچ جائیں گے۔ ارشد کے بچے اب اپنے دادا کے پاس رہتے ہیں اور ان کے چھوٹے چھوٹے ذہنوں میں یہ بات بھی آتی ہے کہ انہوں نے اپنے باپ کو کافی دنوں سے کیوں نہیں دیکھا۔ ارشد نے فرح سے محبت کی شادی کی تھی، خود فرح نے بھی ہنستے مسکراتے ارشد کا دامن تھام لیا تھا، لیکن اس محبت کا انجام اتنا خوفناک ہوا کہ جس کے بارے میں سوچا بھی نہیں جا سکتا تھا۔ شبیر کا کہنا ہے کہ رشتوں کے بیچ شک، غلط فہمی اور جائیداد کی لالچ محبت جیسے جذبے کو بھی داغدار کر دیتی ہے، اور ایک وقت ایسا بھی آتا ہے جب یہی رشتے
بالکل اجنبی بن جاتے ہیں اور اکثر ایسی محبتوں کا یہی انجام ہوتا ہے جس سے ارشد کو گزرنا پڑا۔ دیکھتے رہیے، کیونکہ کوئی دیکھے نہ دیکھے، شبیر تو دیکھے گا۔